बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आबिद नसीर में खुश आमदीद। नाज़रीन, मोदी तकरीर कर रहा था और कह रहा था कि मां भारती का एक सिपाही सीना तान के खड़ा है, जिसका दिमाग सर्द लेकिन खून गर्म है। और यह भी याद रहे कि अब उसकी रगों में खून नहीं बल्कि सिंदूर दौड़ रहा है। भारत का जंगी जुनून खत्म होने का नाम नहीं ले रहा और पाकिस्तान में बेहतरीन शिकस्त के बाद अब वो छोटी छोटी ऐसी कार्रवाइयां कर रहा है जो कि बहुत छोटे, नाबलद, कम ज़र्फ दहशत गर्द की होती हैं, जो कि अपनी नाकामी को छुपाने के लिए मासूम बच्चों का कत्ल करता है, रियासत पर वहां हमला करता है जहां लोग बिल्कुल बेबस होते हैं, जहां सोचा भी नहीं जा सकता। मोदी को बार बार समझाया गया कि अगर आप मां भारती के सिपाही हैं तो किसी भी धरती का जो सिपाही होता है उसमें भाईचारे की थोड़ी सी रमक बाकी होती है, उसमें अमन की ख्वाहिश होती है, उसमें इंसानियत होती है, उसमें कम अज कम इंसानियत का खून बहाने के लिए इतनी दीदा दलेरी नहीं होती। वो हर लम्हे सिर्फ कत्ल नहीं चाहता, सिर्फ खून नहीं चाहता। वो सिपाही किसी भी मजहब से हो, किसी भी धरती से हो। हां, अगर कोई दरिंदा सिफ्त है, अगर कोई इखलाकियात से गिरा हुआ है, अगर किसी को गुजरात के मुसलमानों का खून लगा हुआ है, फिर वो ऐसी ही बातें करेगा और जंग से किसी भी सूरत वो किनारा कशी इख्तियार नहीं करेगा, बल्कि अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए मुख्तलिफ तरह के हथकंडे इस्तेमाल करता रहेगा। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, चेयरमैन तहरीक नौजवानान हैं और बेहतरीन नजर रखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पर। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। सर, क्या कहना चाहेंगे? धरती मां भारती का एक नौजवान सिपाही सीना तान के खड़ा है, उसकी रगों में अब खून नहीं सिंदूर दौड़ रहा है। क्या अजाइम नजर आते हैं मोदी के? और छोटी छोटी दहशत गर्दी की कार्रवाइयां, मासूम बच्चों की जान लेना, क्या मतलब करेगा? क्या ये मोदी का प्लान क्या हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, इस उम्र में आदमी सठिया जाता है और औसान खता हो जाते हैं, उसके होश हवास नहीं रहते। जब किसी बॉक्सर को नाक पे मुक्का पड़ जाता है बहुत जोर का, तो वो नॉकआउट हो जाता है, उसको समझ नहीं आती, वो चारों शाने चित्त जिसको कहा जाता है। और सीना तो वाकई तान के खड़ा है उनका फौजी। देखिए ना, बेशर्मी बेहयाई कसे वो सीना तान करके अपने मुल्क की तरफ मुंह करके खड़ा हुआ है और पीठ उसकी पाकिस्तान की तरफ है, क्योंकि ये तो वो फौजी है जो भाग गया। जब मैदान में उसकी भारत माता ने उसको पुकारा तो वो वहां से दौड़ गया और सिंदूर वाकई दौड़ रहा है उनके, क्योंकि जिनमें हया का खून दौड़ रहा होता है वो तो फिर भी जो है वो इस किस्म की घिनौनी घटिया गिरी हुई हरकतें नहीं करते। तो सिंदूर जिनके दौड़ रहा होता है वही इस किस्म की जो है वो चीप हरकतें करते हैं। तो नरेंद्र ने बिल्कुल सही कहा कि वो सिंदूर दौड़ रहा है, क्योंकि तंदूर में पकने के बाद सिंदूर जो है वो मजीद जो है वो उसके अंदर बेहयाई का तड़का लग चुका है। इसलिए पहली बात तो यह है कि ये तो नरेंद्र मोदी के मेरे ख्याल में अहमकाना गुफ्तगू जो है वो उसका जवाब है। लेकिन मैं समझता हूँ कि देखें, भारत जो है वो एक कलैप्स के ऊपर आ चुका है और ये कलैप्स जो है ये पूरी दुनिया बड़े हैरान होकर देख रही है, क्योंकि लोगों को नहीं मालूम था कि भारत इतनी जल्दी जो है कलैप्स होगा। देखिए, मेरे वालिद मुजाहिद इस्लाम जनरल हमीद गुल रहमुल्लाह वो कहते थे कि नरेंद्र मोदी जब आएगा ना, और अगर इसको मजीद टाइम मिल गया तो ये भारत के टुकड़े करके जाएगा। लगता यही है कि ये भारत के टुकड़े करने जा रहा है और भारत एक तीसरे जो बंटवारा है उसकी तरफ जो है रवां दवा है बड़ी तेजी से। आप देख लें कि किस तरीके से जिंगनान जो प्रोविंस है उसकी बुनियाद डाल दी गई है चीन की जानिब से और 27 जगहों के नाम तब्दील कर दिए गए। ये कोई मामूली बात नहीं है। इवन के मिठाइयों के नाम तब्दील कर दिए गए सर। भारत में मिठाइयों के नाम तब्दील कर दिए गए।
वही जी जी को आप देखें, इसके बड़े असर हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अगर आपकी आवाज क्लियर हो जाए तो। जी जी, आपको आवाज आ रही है जी मेरी अभी अभी? ठीक ठीक ठीक, जी जी फरमाइएगा। जी, गुजारिश यह है कि भारत को बहुत सारे मसाइल का सामना है, और तौर पे नेशनल ह्यूमिलिएशन। सलमान साहब, अगर अब्दुल्ला हमीद गुल साहब की आवाज को क्लियर कर लिया जाए तो दैट वुड बी फाइन। तो कहते थे कि हम इतने बड़े भारत हैं, इतने मजबूत हैं, हमारे पास 12,40,000 की फौज है, हमारे पास मिसाइल हैं, हमारे पास कैप्टन हैं, हमारे पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, हमारे पास टैंक पाकिस्तान से ज्यादा हैं, जहाज ज्यादा हैं, और हमारे पास जो है सबसे बड़ा हमारे पास ज्यादा है। आप देखें, और चले जो बुनियानुल मरसूस का जो वाकया हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह वो तो एक अपनी जगह है, वो तो पूरी दुनिया ने देखा और इसके ऊपर पाकिस्तान को पजेराई की। लेकिन दूसरी जानिब मैं आपको बताऊं कि आप इससे अंदाजा करें कि जो हमारे ऑपरेशन सलार लॉन्च हुआ, इससे पहले आप फरमा रहे थे कि इस उम्र में बंदा सथिया जाता है। अब ये मैं बयान पढ़ रहा था अमेरिका की सिक्योरिटी माहिर और मारूफ प्रोफेसर क्रिस्टीन फेयर का। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ना पीछे हटा, ना भारत किसी भी तरीके से पाकिस्तान को हरा सका, बल्कि भारत को शिकस्त फाश हुई है। हाँ, भारत जिस पे रिलाय कर रहा था, भारत के साथ वही मुल्क नहीं खड़ा। और जिस तरह आपको पता है कि ट्रंप ने भी बार बार जिक्र किया है कि मोदी कोई अच्छा इंसान नहीं है। क्या आप समझते हैं इंटरनेशनली इतनी मार पड़ने के बाद, इतने थपेड़े पड़ने के बाद मोदी बाज नहीं आ रहा? उसे किस चीज का घुमंड है आपके ख्याल में? क्यों अभी भी इतनी हसीमत के बाद भी मोदी इस तरह मेरा संदूर गर्म हो रहा है, खूनी गर्म हो रहा है, दिस एंड दैट, व्हाट द हेल इज गोइंग ऑन? अब्दुल्ला हमीद गुल साहब एलैबोरेट कीजिएगा। देखें, जो लड़ाई के बाद घूंसा याद आए ना, वो मोदी को अपने मुंह पे मारना चाहिए। और जब वक्त था, मैं देखिए ना, बात यह है कि उस टाइम पे जब पाकिस्तान उनकी धुलाई कर रहा था, तो उस टाइम पे उनके आखिर क्या हो गया था, माउफ पड़ गए थे बिल्कुल, उनको समझ नहीं आ रहा था। पहली बात यह है कि इनकी जरा फेलियर्स के ऊपर गौर कीजिए। सबसे पहले इंटेलिजेंस फेलियर हो गया, और इंटेलिजेंस फेलियर हुआ तभी इनको जो निशाने जितने भी इन्होंने मारे वो गलत मारे। जहां मतलब जो स्ट्रेटेजिक नौयत की, मैं अभी इस पे टेलीफोन पे क्या बताऊं टेलीविजन के ऊपर, लेकिन जो स्ट्रेटेजिक नौयत की चीजें होती हैं उनको हिट करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने जो है वो इधर उधर मदारिस के ऊपर, बच्चों के ऊपर, और इधर आए बाएं शाएं टारगेट करते रहे। इससे पहले भी आपको याद है कवे मार के आ गए थे वहां बालाकोट 2019 में। 2 कवे जो है, हाँ 2019 के अंदर कवे मार दिए थे इन्होंने। तो क्या मतलब ये क्यों हो रहा है? फिर दूसरी बात यह है कि कम्युनिकेशन जो था पिछली दफा अभिनंदन का, वो हमने बंद कर दिया था, तब भी यही हुआ था। तो असूलन तो ये होना चाहिए था कि 6 साल में इनको अपनी कम्युनिकेशन जो गैप्स थे उनको फिल करना चाहिए था, लेकिन कम्युनिकेशन वही हुआ कि इस बार PL-15 उनको जो है पड़ गया, JF-17 पड़ गए, J-10C पड़ गए। और उनकी हद ये है कि कमाल ऐसा ही है, वैसे मैं आपको सच बताऊं कि जो S-400 मिसाइल है वो इतना मजबूत मिसाइल है, अगर उसकी आपने भी पढ़ा होगा माशाल्लाह, तो S-400 मिसाइल जो है ऐसा ही है कि किसी आदमी के पास 12 बोर है और वो तीतर का शिकार करने गया है, और मजा ये आया कि तीतर उसको मार दे। तो ये S-400 का जो हुआ है वो यही हुआ है। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर खसूसी करम किया। दूसरा फेलियर इतना है, साइबर फेलियर हुआ है। जो साइबर अपना कहते थे कि जनाब हम तो दुनिया के अंदर एक साइबर इनकलाब ला रहे हैं, हमारे पास। अच्छा, एग्जैक्टली इस जंग से पहले अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, मैं भी ये समझ रहा था कि भारत ने आईटी में बड़ी कमाल तरक्की कर ली है। सारे गूगल में वो बैठे हैं, वो क्या ट्विटर में वो बैठे हैं, और जो आईटी का बड़ा प्लेटफॉर्म है उसमें भारतीय बैठे हैं। हाँ, वाकई बड़ा फैन था, लेकिन इसके बाद समझ आई कि इसके लिए जज्बा भी होना चाहिए, दिमाग भी होना चाहिए, और सही वक्त पे सही निशाना भी लगाना आना चाहिए, जिसमें भारत बुरी तरह फेल हुआ। देखिए ना, इसको अगर आसान लफ्जों में कह लें कि नकल के लिए अकल चाहिए।
تو نہ ان بیچاروں میں عقل ہے اور نہ ان کو نقل کا طریقہ آتا ہے. بات یہاں یہ بھی نہیں ہے، تمسخر نہیں اڑانا ہم نے، لیکن ہم ذرا سیریس بات کریں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جس طریقے سے آج سائبر اٹیک ہوا اور ان کے پاس اس کا کوئی توڑ نہیں تھا. حیران کن بات ہے، اتنا بڑا بھارت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی وار پریپیئرڈنس نہیں تھی، یعنی کہ بھارت کی فوج نے یہ سوچا کہ جس دن سے نیوکلیئر بنا ہے اب ہم جو ہے وہ کنونشنل وارفیئر میں نہیں جائیں گے، اس لیے وہ جو اسٹریٹجک نوعیت کی جو ملٹری ایکسرسائزز تھیں وہ نہیں کی، جس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ جب ہمارے درمیان میں 22 تاریخ کے بعد ٹینشنز بڑھنا شروع ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ ہماری طرف افواج جو تھی وہ میسائل ٹیسٹ کر رہی تھی، وہ ملٹری ایکسرسائزز کر رہی تھیں. ہمارے جنرل صاحبان اور فیلڈ مارشل صاحب جو ہے اگلے مورچوں میں تھے، سپاہیوں کے حوصلے بڑھا رہے تھے. لیکن دوسری جانب بھارت کا ایسا کوئی چیز نظر نہیں آئی. پھر اربن وارفیئر ہے، انہوں نے اربن وارفیئر یعنی کہ عوام سے لڑنے کے لیے اپنے آپ کو سکھایا. اسی طریقے سے انہوں نے جو کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی تھی اس کے اوپر اپنا کردار ادا کیا وہاں، جو کہ وہ بھی ناکام رہا. لیکن اس سب کے باوجود وہ لائٹ ویپنز پہ ٹرین تھے، یعنی کہ ایس ایم جیز کے اوپر، سب مشین گنز کے اوپر ٹرین تھے. جب سامنے سے آئے موٹر آئے، جب آرٹلری آئی، ہیوی آرٹلری آئی، سیلف پروپیلڈ گنز آئیں اور دیگر اس قسم کے جو جنگی طریقے ہوتے ہیں، شارٹ رینج میسائلز آئے جن میں فتح 1 فتح 2 جو پہلے ہتف 1 ہتف 2 کہلاتے تھے، اب اس کو زیادہ پریسیجن کے ساتھ ہم نے بنا لیا ہے الحمدللہ. تو بھارت پریپیئرڈ نہیں تھا. بھارت کو انٹیلیجنس اتنا بڑا فیلئر ہے، اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ را کے چیف کو ٹھیک ٹھاک جھڑکیاں جو ہے وہ وہاں پڑ گئیں جب ان کی میٹنگ ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ بھارت کا جو اس ٹائم پہ یہ کیوں ہو رہا ہے کہ وہ اکڑ نہیں رہا، یہ اصل میں ایک ہزیمت کا طریقہ ہے. ہزیمت اتنی ہوئی ہے کہ جو ٹینشن ہے وہ ڈائیورٹ کرانا چاہتے ہیں. مشرقی بارڈر پہ بڑی ہیوی شکست ہزیمت کے بعد مغربی بارڈر پہ بلوچستان کے ان علاقوں میں، یعنی کیا آرمی پبلک اسکول کی بس پر حملہ کرنا، سر اس طرح کی چیزیں، جبکہ ہمارے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہوتی ہیں، پھر بھی اتنا بڑا حملہ کر جانا کسی کے تھرو، تو سر یہ ہماری بھی ناکامی ہے. ہم اس کو کس طرح اوور کم کر سکتے ہیں؟ کیا اسٹیٹ میں ٹھیک ہے ہمارے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہوتی ہیں، لیکن چند لوگوں کا خون بہہ جانا، چند لوگوں کا آخری سانسوں پہ چلے جانا، وینٹیلیٹرز پہ چلے جانا، ہم اس ساری جنگ سے کیسے نکل پائیں گے؟ بہت اچھا سوال آپ کا ہے. دیکھیں، پہلی بات یہ ہے، میں پچھلے ذرا بات کو مکمل کرتے ہوئے، بھارت اس ٹائم پہ ڈپلومیٹک آئسولیشن کا شکار ہے، پولیٹیکل آئسولیشن کا شکار ہے، اپنی بی جے پی پارٹی کے آئسولیشن کا شکار ہے، اور اسی طریقے سے ملٹری آئسولیشن کا شکار ہے. اس کی ملٹری میں بغاوت ہو گئی ہے. یہ تمام باتیں ہیں نریندر مودی کو پریشان کر رہی ہیں، اور اکنامک جو نقصان ہوا وہ اس کی جگہ رائٹر کے مطابق $83 بلین، لیکن دوسرے آزاد ذرائع کے مطابق جو ہے وہ تقریباً $300 بلین کا بھارت کو نقصان ہوا ہے. اب آپ کے سوال کی جگہ دیکھیں، انٹیلیجنس فیلئر، اگر میں یہ کہوں کہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں ہے تو بڑا زیادتی ہوگی. بالکل انٹیلیجنس فیلئر ہے، لیکن میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ایسے انٹیلیجنس فیلئر آپ کو امریکہ میں دیکھنے میں آئے؟ 9/11 کے بعد آپ نے دیکھا کہ 9/11 کے وقت اتنا بڑا انٹیلیجنس فیلئر تھا. پھر اسی طریقے سے ہم نے بامبے اٹیک کو دیکھا کہ کیا وہ اتنا بڑا انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا، وہ بھی انٹیلیجنس فیلئر تھا. پھر ہم نے جو ہے وہ 7/7 بامبنگ دیکھی لندن کی، جہاں 1 ملین سے زیادہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، لیکن اور اسکاٹ لینڈ یارڈ جیسی پولیس موجود ہو، MI6 اور MI5 جیسی انٹیلیجنس ایجنسیز موجود ہوں. جب دشمن بم باندھ کے آ جائے یا ارادہ کر لے تو پھر انٹیلیجنس فیل ہوتی ہے. لیکن اب وہی بات ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ورسز ہیومن انٹیلیجنس جو ہے وہ نہیں کام کرتی. بات یہی ہے. تو انٹیلیجنس فیلئر ہوتے ہیں، لیکن میں چھوٹا سا آپ کو ذرا اس کے اپنے ناظرین کے لیے، آپ تو ماشاءاللہ جانتے ہیں، لیکن ناظرین کے لیے رہنمائی فرما دوں
इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट आती है कि जी फलाना जो एक आदमी है जिसका कद 6 फुट 2 इंच के करीब है, जिसामत भारी है, वो गालिबन तोरखम बॉर्डर से जो है वो एंटर कर रहा है, और हम अंदाजा कर सकते हैं कि उसके पास जो 26 किलो मवाद जो है वो मौजूद है। तो देखने में आया इंटेलिजेंस ये, अब लेकिन ये नहीं पता होता कि उसने पेशावर में तो खुदा ना खास्ता हमला करना है, लेकिन पेशावर में क्या किस्सा ख्वानी बाजार में करना है, उसने कैंट में करना है, उसने सदर के इलाके में करना है, या किसी और इलाके के अंदर करना है, ये है बात। तो प्रिसाइज इंटेलिजेंस जो होती है वो नहीं मौजूद होती। हाँ, बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि हमें अपनी इंटेलिजेंस जो मामलात हैं उनको बेहतर करना पड़ेगा, खास तौर पे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जो है उनको बेहतर करना पड़ेगा, और साथ ही साथ जो है देखिए जंगें जब होती हैं तो फिर अब जंगों की हैयत तब्दील हो गई है ना। आप देखिए कि इस बार जो जंग थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत की थी। तो मैं समझता हूं कि हमें अब नए सिरे से जो मौजूदा हालात हैं, सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, उनसे निपटने के लिए जरूरी है कि हम उन खतूत पे काम करें, और पूरे कौम और पूरे डिपार्टमेंट्स, चाहे वो पुलिस का हो, चाहे वो लेवीज का हो, चाहे वो आप देखिए ना 88,000 लेवीज मौजूद हैं बलूचिस्तान के अंदर। आपने जाफर एक्सप्रेस का वाकया देखा, आपने ज़ोब कैंटोनमेंट देखा, आपने लोरालाई देखा, आपने मकरान पे देखा, आपने गवादर में देखा, आपने जो है वो क्वेटा में देखा। आप मुझे बताएं कि कहीं आपको लेवी नजर आई? क्यों नहीं नजर आई? खुलदार का वाकया देख लें, कहाँ लेवी थी, कहाँ वो लोकल MNA, MPA और सेनेटर आपको लोगों की गम में शरीक नजर आए? अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि लोकल इंतजामिया अपना वो किरदार अदा नहीं कर रही, पाक फौज हर जगह नहीं पहुंच पाएगी। यू वांट टू डू दिस, यू वांट टू से दिस? ओह ऑफ कोर्स, दिस इज व्हाट एग्जैक्टली आई वांट टू टेल। देखिए, पाक फौज का एक रोल है, और वो रोल है ऑफेंसिव डिफेंस, यानी कि वो जब जंग होती है तो अल्लाह का शुक्र है उस जंग में उन्होंने अपना लोहा बनवाया अपनी काबिलियत का, लेकिन रोजमर्रा की चलिए सर, जहां हमने पुलिस की मुल्क से बाहर के मसाइल की बातें की, फिर हम मगरबी बॉर्डर तक पहुंचे, अब हम जरा पाकिस्तान के बिल्कुल अंदर के मसाइल को डिस्कस करते हैं। सर, कहा यह जा रहा था कि इस जंग को अगर तवालत मिल जाती तो इमरान खान रिहा हो जाते, चूंकि जंग विदिन 3 डेज खत्म हो गई, अब इमरान खान के लिए स्पेस बाकी नहीं है, इवन के बुशरा बीबी को भी कोई रिलीफ नहीं मिल सकता। योर टेक प्लीज। वेल, यू नो, मैं हमेशा से जब से ये 9 मई के वाकयात हुए, मैं वो शायद वाहिद आदमी हूं जो एक ही बात कहता रहा कि इमरान खान को रिहाई नहीं मिल रही, और उसकी वजूहात है। पहली बात यह है कि इमरान खान साहब ने एक इदारे के खिलाफ जुर्म किया है। देखिए, उस इदारे का जिसने आज आपकी इज्जत में इजाफा किया, उस इदारे का जिसको पूरी दुनिया ने उसके ऊपर जो है वो आज उनसे हैरान है, उनको पढ़ रहे हैं, उनके मुतालिक केस स्टडीज शुरू हैं। और इमरान खान साहब का अगर देखें, अब हम एक हाइपोथेसिस बिल्ड करते हैं कि जी जंग तवील हो जाती तो इमरान खान रिहा हो जाते। कैसे हो जाते भाई? इमरान खान ने जाके एटम बम हाथ में लेके जो है मार देना था भारत के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो यही कहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये कहती है कि इमरान खान का एक ट्विटर मैसेज जंग का पांसा पलट सकता था, हमें शायद J-17 थंडर उड़ाने की भी जरूरत ना पड़ती। वो तो यहां तक खुशफहमी में मुब्तला है सर। देखें, जिन लोगों के पास ताकत होती है ना अवामी, वो 1 घंटा भी जेल में नहीं गुजार सकते। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? हाँ, बड़ी बात कर दी अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये क्लेम करती है आज इलेक्शन करवा लिए जाएं 99% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ेगा। देखिए जी, वो कहते हैं ना कि खुश फहमी का जो है वो कोई इलाज नहीं हुआ करता। और आप देख लें, तहरीक इंसाफ जो है वो आपने मुतअद्दिद बार उनको देख लिया। मुझे छोड़ें, अपने आप को छोड़ें,
जुनैद साहब जिन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो आला जिम्मेदारियां संभाली थी जुनैद अकबर साहब ने, जी, तो मुझे ये बताइए कि वो कहाँ, उन्होंने क्यों सवाबी जलसे को जो है नाकाम करार दिया था, क्यों बरहमी का इजहार किया था? सर इसी अच्छा, पहली बात पाकिस्तान तो तहरीक इंसाफ यहाँ भी एक बड़ा स्ट्रांग वर्डिक्ट रखती है। वो कहती है कि आप लोगों को हब्से बेजा में ना रखें, लोगों पर डायरेक्ट फायरिंग ना करें, आप लोगों को पुरअमन एहतजाज करने दें, फिर देखें लोग निकलते। ये बात बिल्कुल वो दुरुस्त कह रहे हैं कि लोगों को हब्से बेजा में ना रखें, डायरेक्ट फायरिंग ना करें। आए चलते हैं चौक यतीम खाना और सामने है तहरीक लब्बैक। चलें अब बताएं तहरीक इंसाफ का फॉर्मूला अब कहाँ खड़ा है? देखिए मान लें तारीख आपको बार बार दोहराती है अपने आप को और आपको टॉन्ट करती है कि यू डिड दिस, नाउ बी प्रिपेयर्ड, ये आपके साथ होने वाला है। ऐसा कोई ये मकाफात अमल तो नहीं है सर? मैंने बहुत सोचा है इस बात पे। मैं एक ही नतीजे पे पहुंचा हूं। ठीक, कश्मीर के जो लोगों से जुल्म हुआ, कश्मीर का सौदा किया गया 5 अगस्त 2019 को, राइट, उसके जितने किरदार थे, मैं नाम नहीं लूंगा, आप भी जानते हैं और अवाम भी जानती है, उसके जितने किरदार थे वो दुनिया में जो है वो रुस्वा हो रहे हैं, बावजूद इसके कि वो बहुत ताकतवर थे सारे। ठीक, आप देखें। ठीक है। अच्छा अब्दुल्ला हमीद गोल साहब, इम्पोर्टेंट पे नहीं सुनी जाती तो अरश पे तो सुनी जाती है ना भाई। बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। ये कहा जा रहा है कि अगर एस्टैब्लिशमेंट अपने बंदे जनरल फैज हमीद को नहीं छोड़ रही, कम अज कम 14 साल सजा होने की खबरें सर्कुलेट कर रही हैं। वो तो जब सजा होगी फाइनल होगा, लेकिन सजा होगी। अब अगर एस्टैब्लिशमेंट अपने बंदे को नहीं छोड़ रही तो फिर इमरान खान को कैसे छोड़ेगी? देखिए ना, पहली बात यह है कि ये जुर्म जो है ये एक इदारे के खिलाफ हुआ है। सबसे बढ़कर बात यह है, एक इदारे के खिलाफ हुआ है और आपने उस इदारे को जो है वो बहुत नुकसान पहुंचाया। जो काम भारत नहीं कर सका जीएचक्यू पे हमला करने का, आपने वो किया। जो आईएसआई के ऊपर आपने, जो एयरफोर्स के जहाजों के ऊपर, चागी के पहाड़ों के ऊपर, आप मुझे बताएं जो चागी के मॉडल थे वो तो पाकिस्तान की, आज देखिए ना, उसकी वजह से हमें कितनी अल्लाह ताला ने मेहरबानी फरमाई। तो आज वो चागी के पहाड़ को जलाने का क्या मकसद था? ठीक, ये कह देना कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो बस तखफार। क्यों? आज खान जो है वो हजरत नूह की उम्र पर लेके आया है। लेकिन सर ये कब तक हम क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खत्म कर देंगे, या ये बंद गली जब तक बंद नहीं होगी या इस बंद गली से हम निकलेंगे नहीं, सियासी बहरान खत्म नहीं हो सकते, तो सर हल क्या होगा, तदारुक क्या होगा, कब तक ये कहानी चलेगी? तहरीक इंसाफ के डेज आर नंबर्ड। तहरीक इंसाफ के दिन गिने जा चुके हैं। तहरीक इंसाफ की जो जरा सिग्नल वाली जगह पे हो जाइए सर, बात बड़ी इंपॉर्टेंट कर रहे हैं आप। अब्दुल्ला हमीद गोल साहब चेयरमैन नौजवानान तहरीके नौजवानान पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद थे। वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दिन गिने जा चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाकाबिले तस्खीर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्यार और इमरान खान का प्यार लोगों के दिलों से निकालना खारिज अज़ इम्कान है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तब तक जिंदा रहेगी, कायम दायम रहेगी, जब तक पाकिस्तान कायम दायम रहेगा, जब तक पॉलिटिकल सिस्टम कायम दायम रहेगा, जब तक लोग सांस ले रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूद रहेगी। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गिराने वाले या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे अपना वर्डिक्ट देने वाले लोग ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दिन गिने जा चुके हैं और इस जंग के बाद ख़ास तौर पे ना तो इमरान खान को कोई स्पेस मिलने वाली है, इवन के बुशरा बीबी को भी किसी तरह का कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। जबकि पूरी दुनिया से ये खबरें आ रही हैं कि इस वक्त भी पाकिस्तान में एक ऐसा ग्रुप मौजूद है जो यूरोप से आया है और वो अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश में है
اور عمران خان کو چھڑوانے کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کر رہا، ہر فورم پہ پہنچ رہا ہے، ہر جگہ پہ بات کر رہا ہے اور یہ چاہ رہا ہے کہ عمران خان کی رہائی ہونی چاہیے، کیونکہ عمران خان کی رہائی ہوگی تو سیاسی بحران ختم ہوگا، ورنہ یہ سیاسی عدم استحکام اسی طرح سے جاری رہے گا۔ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف ہے، دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو مات دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تاریخ یہی بتاتی ہے کہ جب تک کسی جماعت کی پاپولیرٹی عوام میں ختم نہیں ہوتی تب تک چیزیں آپ اپنی مرضی کے مطابق ختم نہیں کر سکتے۔ اس وقت اگر گراؤنڈ ریالٹی دیکھی جائے تو ہر جگہ پہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ موجود ہے۔ وہ نوجوان جس کی عمر 30 سے 35 سال ہے یا 18 سے 35 سال کہہ لیجئے، وہ قطعاً کسی اور پارٹی کو ووٹ نہیں دینا چاہتا۔ ایک شاٹ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما ناز بلوچ صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے اور ان سے بات کریں گے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اپنے سابق بندے فیض حمید کو نہیں چھوڑ رہی تو پھر عمران خان کی جان خلاصی کیسے ہو سکتی ہے۔ بہت شکریہ ناز بلوچ صاحبہ۔ وداؤٹ اینی ڈیلے یور ٹیک پلیز، موجودہ سیاسی منظرنامے پر عمران خان رہا ہوتے نظر نہیں آ رہے، ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا، اور عبداللہ حمید گل صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود تھے، انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دن گنے جا چکے ہیں۔ یور ٹیک پلیز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سب سے پہلے تو تھینک یو آپ نے مجھے پروگرام میں انوائٹ کیا۔ شعر سے ابتدا کرتی ہوں۔ رحم مانگا ہے میرے قاتل نے، رحم مانگا ہے میرے قاتل نے، آج میں کھل کے مسکرایا ہوں۔ دیکھیے، آپ اگر پاکستان کا پولیٹیکل ہسٹری اٹھا کے دیکھتے ہیں تو آپ کو بہت سی ایسی چیزیں نظر آتی ہیں کہ جمہور اور جمہوریت، ٹھیک ہے، اور آپ کے ملک کا آئین و قانون کچھ چیزیں آپ کے لیے وضع کرتا ہے یا واضح کرتا ہے یا کلیئر کرتا ہے۔ ٹھیک، آپ کی ریاست، آپ کی جمہوریت، آپ کی عوام ہوتے ہیں، اور عوام بھی طاقت کا سرچشمہ ہوتے ہیں، اور آپ کے ملک کی اسٹیبلٹی، آپ کے ملک کے استحکام، آپ کے ملک کی ترقی کے لیے مختلف ونگز ہیں، ادارے ہیں جو اپنی ڈومین میں رہتے ہوئے کام سر انجام دیتے ہیں ملک پاکستان اور عوام پاکستان کی ویلفیئر کے لیے۔ اچھا میڈم، آپ کے منہ سے بڑی پیاری باتیں لگ رہی ہیں، جمہوریت، انصاف، انسانیت، اخلاقیات، رحم، امن، سلامتی، لیکن آپ کو یتیم خانہ چوک پہ جب تحریک لبیک پاکستان پہ آپ لوگ ڈائریکٹ فائر کر رہے تھے یا کروا رہے تھے، اس وقت آپ کو یہ سب کچھ یاد نہیں تھا؟ وہ بھی تو جمہوری لوگ تھے، وہ بھی تو احتجاج کرنے نکلے تھے۔ دیکھیے جی، کچھ تحریکیں ایسی ہوتی ہیں اور کچھ جلسے جلوس ایسے ہوتے ہیں جن کا ساری دنیا کو بڑا پتہ ہوتا ہے، کچھ تحریکیں ایسی ہوتی ہیں جن کو پلانٹ کیا جاتا ہے، وہ تیار کیا جاتا ہے، وہ جب باہر نکلتے ہیں پھر ماضی میں ایسے دیکھ لیں، آپ نے دیکھا بہت سے ایسے مولانا صاحب کے، انہوں نے دھرنے بھی دیے، تحریکیں بھی چلائیں، اور پھر وہ کیسے لے دے والے معاملات کے ساتھ بیٹھ گئے، ٹھیک ہو گیا۔ وہ ایک پولیٹیکل، ایک بڑا فگر یا پولیٹیکل پارٹی نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ کا مذہبی ایک آسپیکٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان کے اسکول آف تھاٹ کو فالوونگ ہوتے ہیں، ان کے فالوورز ہوتے ہیں، ڈز ناٹ مین کہ وہ ملک کی ایک بہت بڑی طاقت ہوتی ہے، جیسے کہ آپ کے ملک کی آج بھی ایک بہت بڑی پارٹی ہے۔ جس طرح آپ کراؤڈ پلر ہیں، تحریک لبیک بھی اسی طرح کی کراؤڈ پلر تھی اور ہے، اور آپ کسی بھی اور جماعت کے لیے کچھ اور طرح سوچتے ہیں اور اپنے لیے کچھ اور طرح سوچتے ہیں۔ میری آپ بات سنیں، ایک تو عابد صاحب آپ موقع دیا کریں، آپ نے ایسے ٹائم 2 سوال کیے، میں نے ابھی ایک کا بھی جواب نہیں دیا، آپ نے دوسرا اصل میں آپ کے جواب میں سے سوال نکل آیا نا جی، میں آپ کے جواب کی طرف آ رہی ہوں۔ دیکھیے میں بینگ لائر، بینگ پیڈسٹیرین، بینگ روڈ یوزر، ہائی کورٹ سے نکلتی ہوں، یو کانٹ ایون امیجن کہ وہی موب آپ کے ایم یو کالج کے باہر تھا، مین روڈ پہ تھا، روڈ بلاک تھی، اور سب ایک ڈنڈا بردار فورس تھی، جن کو میں نے ایک گپتی سب ایس پی تھے، ان کو فرنٹ فٹ پہ آ کے ایسسنیٹنگ آپریشن تھے یا سیکیورٹی تھے، ان کو میں نے فرنٹ فٹ پہ آ کے خود
میں نے دیکھا وہ لوگوں کو پش اپ کر رہے تھے اور ان کو پیچھے کی طرف دھکیل رہے تھے کہ رک جائے. میں نے خود میں آئی وٹنس ہوں, میں نے ان کو توڑ پھوڑ کرتے ہوئے دیکھی, اور انہی میں سے لوگ تھے. جو چیز میں نے دیکھی مجھے نہیں, اللہ جانتے اس بات کے لیے, انہی میں سے لوگ تھے. وہ ڈنڈا بردار بھی تھے, حملہ بھی کر رہے تھے, انہی میں سے فائر بھی ہو رہے تھے, اور یہ آن دا ریکارڈ چیزیں ہیں. یہ آن دا ریکارڈ. اچھا, مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے آپ اپنے 9 مئی کی کہانی سنا رہی ہیں. نہیں جی, میں اپنی 9 مئی کی کہانی نہیں سنا رہی ہوں. میں کہتی ہوں اس 9 مئی کو بھی ایک مزار بنانا چاہیے, اور اس کو ایک جیسے یوم تکبیر منایا جاتا ہے ویسے منانا چاہیے. دیکھیں میری بات سنیں, وہاں پہ اگر اتنا کچھ ہوا, وہاں پہ آپ کو کیجولٹیز کن کی ہوئی؟ ہمارے ایک لائر تھے, ان کا کلرک تھا جو مارا گیا, اس کی 2 دن کے بعد لاش آپ کو دی جاتی ہے اور آپ سے اسٹیٹمنٹ لی جاتی ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ ایک پبلک کال ہے, ایک ملک کی پبلک, ایک اتنی پبلک فگر عمران خان صاحب کو جب سپریم کورٹ سے اسلام آباد سے اغوا کیا جاتا ہے, اس کے لیے کہا گیا JIT بنا دے, نہیں بنائے گی, وہاں کے کیمروں کے فوٹیج غائب کر دے گی. عوام کی محبت تھی خان کے لیے, وہ باہر نکلے. ٹھیک ہے, نہیں اب دیکھیں اتنی ہائی سیکیورٹی ہوتی ہے وہاں پہ جناح ہاؤس کے باہر, تو وہ لوگ کیوں اتنے وہاں پہ لوگ سیکیورٹی کو حصار کو کیسے توڑ کے چلے گئے؟ میں یہ سمجھ جی اگر ڈاکٹر یاسمین راشد یہ کہہ رہی ہوں کہ ہم نے کینٹ کی طرف کینٹ کی طرف جانا ہے, اور آج بھی ریکارڈ پہ موجود ہو, بالکل ریکارڈ پہ. آج پہلا سوال یہ کہ آپ کینٹ کی طرف گئے کیوں؟ دیکھیں میری بات سنیں, وہیں سے گزر کے جانا ہوتا ہے. اس میں اگر وہاں لوگ چلے گئے ہیں تو ہمارے ملک لاہور ہمارے ملک کا حصہ ہے, اور ہمارے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے ایجیٹیشن کرنا, پروٹیسٹ کرنا, جلسہ اور جلوس کرنا اور ریلی نکالنا. دیکھیے اگر انہوں نے لوگوں کو یہ نہیں, اگر یہی ریلی تحریک لبیک نکالے تو وہ ڈنڈا بردار تھے. دیکھیں وہ جو ریلیاں نکالتے ہیں وہ بھگتتے رہے. میری بات نے ہمارے ملک میں تو پھر آپ بھی بھگتے, مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں 9th میں کیا گیا یا کرایا گیا, لیکن ساری دنیا کو اس چیز کا پتہ ہے, آن دا ریکارڈ چیزیں ہیں. اور یاسمین راشد سمیت اس میں ہم لوگ ہم لیگل ٹیم ہے اس میں آج بھی جیل ٹرائل میں تھی. ٹھیک ہے, 96 FIR ہے, 97 FIR ہے. FIR نمبر بتا رہی ہوں. آپ کا تو قد بڑھ گیا ہے ایسے. نہیں دیکھیں قد نہیں بڑھا جی, ہم پاکستانی ہیں, اسٹوڈنٹ آف لا ہیں. آپ بھی جیسے میڈیا سے ہیں, آپ بھی ویجیلنٹ ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. وہاں پہ آن دا ریکارڈ تو ٹرائل نہیں ہو رہا, لیکن میڈیا کے لوگ وہاں پہ بیٹ ضرور کر رہے ہیں. وہ نوٹ کرتے ہیں چیزیں اور وہ رپورٹنگ کرتے ہیں اور باہر آتے ہیں. شاید آپ کی نظر میں نہیں چیزیں گزری ہیں. ایک بندہ جو وہاں موجود بھی نہیں تھا اس کو بھی FIR میں ڈالا گیا. دیکھیں اس ایک ہی ٹائم میں پورے پاکستان میں, اچھا میں اسے انڈورس نہیں کرتا, لیکن اگر آپ آؤٹ آف دا باکس گئے ہیں تو ظاہر ہے وہ بھی آؤٹ آف دا باکس جائیں گے. اگر آپ نے کوئی اتنا بڑا قانون توڑا ہے تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کچھ تو کرنا پڑے گا نا. کوئی قانون نہیں توڑا گیا, کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ قدغن ہے, یہاں اندر جانا منع ہے. ٹھیک ہے, کہیں ایسا نہیں لکھا ہوا. ہمارے پاکستان کا شہر ہے لاہور, اور ہمارے ملک کے ہی, اور آپ کسی بھی وقت جناح ہاؤس جا سکتے ہیں, آپ کسی بھی وقت ٹینکوں پہ چڑھ سکتے ہیں. جناح ہاؤس کوئی پروہیبٹڈ ایریا نہیں ہے, آپ یہ بھی مائنڈ میں رکھیے. یعنی یہ وہی والی بات ہے, ایک طرف آپ لوگ ایک خبر کو اتنا زیادہ چلا رہے تھے نا کہ عمران خان مئی کے آخری ہفتے میں باہر آئے, عمران خان جون کے پہلے ہفتے میں باہر آئے. دوسری طرف عمران خان جیل میں بیٹھے کہہ رہے تھے کہ آپ فیلڈ مارشل کی بجائے بادشاہ لکھ دیتے تو اچھا تھا. یعنی آپ اپنی ہٹ درمی سے باز نہیں آنے والے. دیکھیں جی, ہٹ درمی نہیں ہوتی. جو پولیٹیکل مائنڈ ہوتے ہیں نا وہ اپنی بات پہ قائم رہتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ بھی ایک مائنڈ میں چیز رکھیے کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. فیک, بوگس, فریولس کیسز ہیں. ان کیسز کی اٹسیلف کوئی لا ان IF لا ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ روایت کس نے ڈالی؟ تمام کیسز صفر ہیں سوائے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے, کچھ بھی نہیں ہوگا. ناز بلوچ صاحبہ, یہ روایت کس نے ڈالی؟ دیکھیں جی, یہ روایت آپ 3 سالوں میں عمران خان کو 3 سال حکومت میں ملے ہیں, جو پچھلے کوئی 4 ڈیکیڈ سے 70 سالوں سے کبھی حکومتیں گرائی جا رہی ہیں, کبھی حکومتیں کرنی نہیں دی جاتی ہیں, یہ انہوں نے روایت ڈالی ہے. عمران خان نے 3 سال میں آگے کون سی ایسی روایت ڈالی؟ اگر آپ اسٹوڈنٹ آف ہسٹری ہیں تو آپ اس کی ہسٹری پڑھ لیں پاکستان کی, آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ روایت کی. ہم عمران خان کی بات کر رہے ہیں تو ہم صرف عمران خان کے دور کو ڈسکس کریں گے نا.
دیکھیں ہم نے عمران خان کو عوام نے ناز گلو صاحبہ عوام نے عمران خان کو ووٹ اس لیے دیا تھا. خان پاکستان سے باہر نہیں ہے اور عمران خان صاحب پاکستان گزارش سن لیجیے. عمران خان کو عوام نے ووٹ اس لیے دیا تھا کہ عمران خان تحریک انصاف کا سلوگن لے کر آئے تھے, انصاف کا سلوگن لے کر آئے تھے. عمران خان اسٹیٹس کو توڑنے آئے تھے, لیکن عمران خان اسٹیٹس کو کے ساتھ بیٹھ گئے. کون سی ناانصافی کی ہے؟ آپ ایز اے لوئر آپ لوئر ہوتے تو آپ کو چیزوں کا پتا ہوتا ہے. جو آلریڈی کیسز چلے آ رہے تھے وہی چلے آگے. عمران خان صاحب نے کون سے ایسے نئے کیسز کرائے مجھے یہ بتا دیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ بات کریں عمران خان کی تو نو ڈاؤٹ عمران خان سب سے پہلے پاکستان, پھر عمران خان صاحب بھی سب سے پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں. میں آپ کو 21 توپوں کی سلامی دیتا ہوں کہ آپ نے چلو سب سے پہلے پاکستان تو کہا. آپ تو ہمیشہ کہتے ہیں سب سے پہلے عمران خان, باقی جائے سب کچھ باڑ میں. دیکھیں جی سب سے پہلے نو کبھی بھی ایسا دیکھیں ہم اب سے پاکستان تحریک انصاف میں نہیں ہیں. ہم 2010 سے آنورڈ ISS سے لے کے IRS میں ہوتے ہمیں 15 سال ہو گئے. ہماری 12 بار عمران خان صاحب سے میٹنگز ہوئی ہیں ڈفرینٹ پروگرامز میں. کبھی بھی عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ میں سب سے پہلے ہوں. ہمیشہ وہ پاکستان کی بات, سب سے پہلے پاکستان, عوام پاکستان. عمران خان کون ہے؟ وہ تو پاکستان کی بات کرتے ہیں, عوام کی بات کرتے ہیں. عوام نے ان کو لیڈر بنایا ہوا ہے. وہ کبھی بھی اپنی عوام اور پاکستان کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتے. یہ آپ کو کس نے کہا ہے؟ ہم نے نہیں کبھی سنا خان صاحب کے منہ سے ایسی بات. ویسے میں نے آپ کے منہ سے سنا ہوا ہے کہ آپ نے کہا کہ عمران خان سے بالا تر کوئی چیز نہیں ہے. اور ایون کہ آپ کے صدر ڈاکٹر عارف علوی نے یہ کہہ دیا تھا کہ عمران خان کو بعض پیغمبروں سے زیادہ عزت ملی ہوئی ہے. عمران خان ایک نظریے کا نام ہے, عمران خان ایک سوچ کا نام ہے. عمران خان بہت سے دلوں کی دھڑکن ہے. عمران خان بہت سے نوجوانوں کو ان کی سورس آف انسپائریشن ہے. ٹھیک ہے, کیوں؟ کیونکہ عمران خان ہمیشہ محب الوطنی کا پیغام دیتے ہیں, پاکستان کی بات کرتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں پاکستان سے کیا لوٹ کھسوٹ کے باہر لے کے گئے ہیں؟ ان کے کوئی کاروبار ہیں باہر؟ بتائیں مجھے انہوں نے کیا پاکستان کے دیکھیں انصاف عدالتوں میں کرنا ہے نا, انصاف عدالتوں میں کرنا. میری بات سنیں, جب رجیم چینج آتا ہے, جب پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوتی ہے تو آپ کو پریکٹیکلی وہاں پہ کانسٹیٹیوشن بھی سسپینڈ نظر آتا ہے. کانسٹیٹیوشن سے بڑا کوئی انصاف نہیں ہوتا. اچھا, پھر میں آج سے میں نواز شریف کو واقعی ایماندار سمجھنا شروع کر دوں, کیونکہ ان کے اوپر پھر ایلیگیشن ہی لگے تھے. شہباز شریف کو بھی ایماندار سمجھنا شروع کر دوں, مریم نواز کو بھی. آپ کے پروگرام کے توسط سے ملزم اور مجرم میں بہت بڑا فرق ہے. عمران خان کے اوپر FIR ہیں, وہ پروون, ان کے اوپر کچھ ایسا پروو نہیں ہوا. ہی از ناٹ پنشڈ, ٹھیک ہے, سوائے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے. اور آپ کے پریویس جو بھی پولیٹیشینز تھے ان پہ پروف تھے, وہ ان کو سزا ہوئی تھی, پنشڈ ہوئے تھے, اور ایز اے اسائلم وہ پناہ گزین کے طور پہ باہر کے ملکوں میں گئے اور انہوں نے ملک بدر ہوئے. عمران خان وہ بندہ جو جیل میں بیٹھا, آپ تو آفرز کر رہے ہیں. اچھا, جب ان کو عدالت نے صادق اور امین قرار دے دیا, یہ کلین چٹ دے دی, پھر ہم کیا کریں؟ دیکھیں بالکل آپ اس بات کو اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک عام آدمی, ایک عام شہری پاکستان کا, اس کو 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ کوئی باہر کے ملک نہیں جانے دیتا. کس نے بھیجا؟ آپ کی حکومت نے, آپ نے بھیجا. میں نے آپ کو ایک بات کہی کہ 75 سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے, 40 سال انہوں نے حکومتیں گرائی اور 40 سال انہوں نے حکومت کرنے نہیں دی. ٹھیک ہے, ہمارے سسٹم میں دیکھیں چیزیں سب کو کلیئر ہیں, بس ہم لوگوں میں ہمت نہیں بات کرنے کی, سچ بولنے کی. جو سچ بولتا ہے, جو ایبسولوٹلی ناٹ بولتا ہے, وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. اور اس نے کتنی حکومت کی؟ انہوں نے 3 سال. تو عمران خان صاحب دیکھیں, آپ اگر آپ سب ادارے اور سب اسٹیک ہولڈرز آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان از نتھنگ, تو آپ سارا دن صبح سے لے کے شام تک ٹی وی شو, ٹاک شو, آپ کے اخبار, جریدے, نیوز پیپر, میگزین, آپ کے پریس کانفرنسز, عمران خان. اچھا, اگر عمران خان کی خبر آنے پہ پابندی لگ جائے پھر بھی آپ کو مسئلہ, اگر ہم عمران خان کی بات کریں پھر بھی آپ کو مسئلہ. آپ فیئر پلے پہ بلیو کرتے ہوئے بہت بہت شکریہ. ناز گلو صاحبہ پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود تھی, اور عبداللہ حمید گل صاحب چیئرمین تحریک نوجوانان پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, فیصلہ آپ کامنٹ باکس میں کیجئے, آپ فیصلہ کیجئے کہ اس وقت پاکستان میں سیاسی بحران کس طرح ختم ہو سکتا ہے,
کیونکہ پاکستان میں سیاسی بحران کا ختم ہونا اس وقت از حد ضروری ہے۔ اس سیاسی بحران کے ختم ہوئے بغیر پاکستان میں معاشی استحکام نہیں آ سکتا، پاکستان میں ہمارے بچوں کا مستقبل محفوظ نہیں ہو سکتا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان میں بسنے والوں کی خیر کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔